حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، امام ابو یعلیٰ نے اسے روایت کیا ہے، اسقلانی نے بھی روایت کیا ہے، ابن اسیر نے بھی روایت کیا ہے، ابن ابی نے الکامل کے اندر روایت کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان دونوں کی کشتی ہو گئی، آپس میں کشتی کروائی گئی، جبکہ کشتی کر رہے تھے، لڑ رہے تھے، تو یہ بچوں کی گھروں میں اس وقت ہوا کرتی تھی، آج ہمارے پاس وہ چیز نہیں ہے۔ یہ وہ دور تھا کہ جب بچہ پیدا ہوتا تھا مسلمانوں کا تو اس کے ہاتھ میں شمشیر تلوار تھمائی جاتی تھی، یہ وہ دنیا میں اسلام کو غالب کرنے کے لیے نکلے۔ آج اسی چیز کو کہ آج اگر مسلمان اسلام کو پھیلانے کے لیے اور اسلام کی تجدید دور کے لیے اگر وہ تلوار اٹھاتا ہے، اگر وہ آج کے دور کا اسلحہ اٹھاتا ہے تو اس کو دہشت گرد کہا۔ لیکن وہ مسلمان ایسے تھے کہ یہ جہاد کی تیاری ہو رہی حضرت امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وہ دونوں کشتی کر رہے ہیں۔ میدان جہاد میں کبھی کبھار یہ ہوا کرتا تھا کہ جب کوئی شخص اپنے آپ کو کسی دوسرے کے مقابلے میں بلاتا میدان جہاد میں، تو دوسرا شخص اس کی آفر کو ٹھکراتا نہیں، اور جب وہ آتا تو وہ اس کی یہ شرط مانتا کہ اگر دونوں تلواروں سے لڑیں تو تلواروں سے، ورنہ کشتی بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ ان کو ٹریننگ دی جا رہی تھی گھر کے اندر، یہ ان کو ٹریننگ دی جا رہی تھی حضرت امام حسن اور حسین کو، اور یہ کشتی کر رہے تھے۔ یہ کشتی اس کو محدثین نے اپنی کتابوں کے اندر نقل فرمایا، اور حضرت ابو ہریرہ اس کو روایت کرتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے حسنین کریمین دونوں کشتی کر رہے تھے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بار بار حضرت حسن کو کہہ رہے تھے، حسن جلدی کرو، حسن جلدی کرو، حسین کو گراؤ، حسین کو پکڑو اور حسین کو نیچے گراؤ۔ یہ بار بار حضرت حسن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے تھے۔ تو حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاتون جنت پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابا جان، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ حسن کو بار بار کہہ رہے ہیں، اور حسن تو بڑا ہے، آپ حسن کو بار بار کہہ رہی ہیں کہ حسن جلدی کرو، حسین کو پکڑ لو، اور تم حسین کو آپ کیوں نہیں کہتے ہیں کہ حسین تم پکڑ لو؟ آپ نے فرمایا فاطمہ، حسن کو میں کہہ رہا ہوں، حسین کو جبریل کہہ رہا ہے کہ حسین پکڑ لو حسن کو۔ وہ شہزادے تھے جن کی کشتیاں آسمانوں سے سدرۃ المنتہا سے جبریل اتر کر دیکھتے تھے، اور داد دیتے تھے کہ حسین ایسے کرو، اور یہ حسین کی کربلا کے لیے تیاری ہو رہی تھی۔ حسین تم نے سنسار ہجری میں ایک مارکا رہنا ہے، جہاں پر دنیا کے بڑے بڑے پہاڑ بھی ہوتے تو وہ پگھل جاتے، آسمان و زمین اس جگہ پر خون کے آنسو روئیں گے، اور تمہیں اس کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ اس لیے ان کو تیاری کے لیے زمین پر نہیں بلکہ آسمانوں سے جبریل آ کر اتر کر داد کیا تھا۔